السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ میں برڈز مارکیٹ ملتان میں موجود ہوں، یہاں پر ڈفرینٹ برڈز موجود ہیں۔ سنڈے کا دن ہے، کافی لوگ آئے ہوئے ہیں۔ یہ نیچے ہی پیجن بیٹھے ہیں، کافی خوبصورت پیجن ہیں۔ یہ میں آپ کو نزدیک سے دکھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ یہ جی وائٹ پیجن ہے جی، یہ کافی خوبصورت نظر آ رہے ہیں۔ یہ برڈز مارکیٹ ملتان میں اگر آپ آئیں، اگر آپ وزٹ کریں تو شاہ شمس پرندہ شاپ ہے، یہاں پر ضرور آپ وزٹ کریں، آپ کو بہت ہی سستے ملیں گے۔ سامنے ہی اگر ہم لوگ جائیں، کافی زیادہ رش ہے، یہ کیج بنے ہوئے ہیں، یہ کافی زیادہ کیج ہیں، یہاں پر کافی لوگ آئے ہوئے ہیں۔ یہاں پر اور فینسی برڈس موجود ہیں، ساتھ ہی یہ ریبٹ جو ہیں یہ دانا کھا رہے ہیں، اور نیچے ہی یہ ٹکس موجود ہیں۔ یہ رشین برڈ ہے، زیادہ تر سردیوں کے موسم میں آتا ہے۔ اور سامنے اگر ہم لوگ جائیں، یہاں پر بھی یہ کچھ پیجنز موجود ہیں۔ تو اسی طرح یہ جی وائٹ پیکاک، یہ ابھی بچے ہیں، یہ جی ابھی بچے ہیں پیکاک کے، جو اس وقت کیج میں موجود ہیں۔ تو میں دوبارہ شاپ پہ آ گیا ہوں، جو لاسٹ ٹائم میں نے ایک ویڈیو شیئر کی تھی آپ لوگوں کے ساتھ، تو میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں۔ یہاں پر کچھ کیٹس ہیں جو سو رہی ہیں، کافی خوبصورت یہ کیٹ ہے جو اس وقت سکون کے ساتھ سو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور کیٹ ہے جو میں نیچے دکھوں گا، یہ جی ایک اور کیٹ جو اس وقت سکون کے ساتھ سو رہی ہے۔ کچھ پپیز بیٹھے ہیں سامنے، یہ ڈاگ ہے، امریکن بریڈ ہے، لیبراڈور ہے، سامنے چلتی ہیں۔ یہ انڈین رنگ نیک، انڈین رنگ نیک پیرٹ موجود ہیں، یہاں پر رنگ نیک پیرٹ موجود ہیں۔ یہ کافی خوبصورت پیرٹ ہیں، ان کی خصوصیت یہ ہے اگر ان کو کوئی بھی زبان سکھائی جائے یہ سیکھ جاتے ہیں۔ اب بھی ان کی ایج اتنی کم نہیں ہے، پاکستان میں یہ بہت کم ہی رہ چکے ہیں۔ یہاں پر لو برڈ موجود ہیں، کافی خوبصورت ہیں، پاکستان میں لوگ ان کا بزنس کرتے ہیں، ان کی بریڈنگ کرواتی ہیں، اور کافی یہ پروفیٹیبل بزنس ہے۔ سامنے ہی اگر ہم لوگ جائیں تو میں آپ لوگوں کو دکھاؤں، یہ سامنے ہی یہ کچھ بچے ہیں یہاں پر ڈکس کے، یہ آپ لوگوں کے سامنے یہ ڈکس کے بچے ہیں، پیرٹ ہیں، یہ جی آپ لوگوں کے سامنے یہ فیڈ پڑا ہے ان کا، یہ جی فیڈ ہے سامنے، نیچے یہ بھی فیڈ ہے۔ یہ یہاں پر پیرٹ موجود ہیں، ساتھ ہی ایک اور شاپ ہے، اگر آپ لوگ وہ وزٹ کریں تو یہ جی ایک اور شاپ ہے یہاں پر۔ یہ کچھ اور یہاں پر برڈ موجود ہیں، یہ جی پیرٹ ہیں، یہ شاپ کیپر سیل کرتے ہیں، ان کا سیڈ بھی یہاں پر مل جائے گا۔ سامنے ایک لاک بنا ہوا ہے، پیجن موجود ہیں، کچھ لوگ گھروں سے لے کر آئے ہیں جو سیل کر رہے ہیں۔ ہل سے یہ کتنے رہے؟ 50,000 اس کی پرائز، 15,000 15,000 اس کی پرائز بتا رہے ہیں۔ اور یہ اتنے جوڑے 600 روپئے، اچھا یہ پیئر 600 کا بتا رہے ہیں، یہ 15,000 کا بتا رہے ہیں۔ یہ میل ہے یا فیمیل ہے؟ اے نار ہے، بولنے والا ہے، میں مٹی چوری کھانی ہے، میل ہے یا فیمیل ہے، یہ بولنے والا ہے، اے نار ہے، دانی والا نار ہے، اس کو بولیں دانی والا، تو یہ میں دے رہا بھائی، یہ رنگ نیک ہے، یہ دانی والا ہے، یہ جو